सुप्रीम कोर्ट में ऑडियो लीक कमीशन केस, चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल, जस्टिस एजाजुल हसन और जस्टिस मुनीब अख्तर ऑडियो लीक केस न सुने। वफाकी हुकूमत ने आला अदलिया पर एतराज उठा दिया। वफाकी हुकूमत ने नया बेंच बनाने की इस्तदा कर दी। कदर दरख्वास्त में कहा गया तीनों मुअज़्ज़िज़ जज 5 रुकनी लार्जर बेंच में बैठने से इनकार करते। 26 मई को समाअत में चीफ जस्टिस पर उठाए गए एतराज को पजीराई नहीं दी गई। गुलामी से बेहतर मौत आज़ादी के लिए जान तक कुर्बान कर दूंगा, किसी सूरत भी अपने मौक़िफ़ से पीछे नहीं हटूंगा। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान मुखालिफ के खिलाफ डट गए। कहा अदलिया पर शदीद दबाव, जजेस को नामालूम नंबर से धमकियां दी जा रही है। मुल्क की तारीख में कभी ऐसा सियासी दबाव नहीं डाला गया। मैं बातचीत करने को तैयार हूँ, मगर मुझे ये समझा दे मेरे बाद क्या होगा। आवाम घबराए नहीं, आपसे ज्यादा खतरा मुझे है। आवाम को भी अब खड़ा होना पड़ेगा। अगर हम जबर के आगे खामोश हो गए तो आने वाली नस्लें माफ नहीं करेंगी। सियासतदानों के रूप में इंतशार पसंद और जलाओ घेराव करने के वाले मुकालमे के अहल नहीं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का इमरान खान के साथ मुज़ाकरात करने से साफ इनकार। ट्वीट में कहा इंतशार पसंद अनासिर रियासत की गुलामों पर हमला करते हैं, इनके मुतशद्दिद कार्रवाइयाँ का मुहासबा होना चाहिए। तरक्की याफ्ता जमहूरियतों में भी ऐसे अनासिर का मुहासबा किया जाता है। नौ मई हमले और कौमी अमारात और दफाई तनसीबात पर हमले की इब्तदा आरिफ अलवी ने की। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने हालिया हमलों का जिम्मेदार सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी को करार दे दिया। कहा सोशल मीडिया पर इखलाकियात की तबाही भी आरिफ अलवी ने की। अगर मुल्की कानून ने इनसे हिसाब ना लिया तो वो इस जहां में ना सही अगले जहां में हिसाब देंगे। इमरान खान को फौज या रेंजर्स ने गिरफ्तार नहीं किया। तहरीक इंसाफ पर पाबंदी के हवाले से भी मुशावरत नहीं हुई। पीटीआई पर पाबंदी की फौरी जरूरत पड़ी तो इत्तेहादियों से बात करेंगे। इमरान खान का मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल बनता है। मिलिट्री इन्वेस्टिगेशन टीम ने फैसला करना है। जिन लोगों को वहां भेजा गया उनका बराह रास्त इमरान खान से ताल्लुक है। वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह कहते हैं डॉक्टर यास्मीन राशिद, मियां महमूद रशीद का भी फैसला नहीं हुआ। उनका केस कौन सी अदालत में भेजना है। इमरान खान ने नौजवानों के जहनों में नफरत फैलाई। इंटेलिजेंस एजेंसीज का काम मनसूबाबंदी पर नजर रखना है। इमरान खान की दाएं 100% गारंटी देता हूँ, खवातीन के साथ कोई नारवा सलूक नहीं होगा। तमाम खवातीन हमारी बहनें बेटियां हैं। नौ मई को हमले की हदायत देने वालों का रिकॉर्ड मौजूद है। सोशल मीडिया पर खवातीन पर तशद्दुद की पुरानी तस्वीर शेयर की जा रही है। किसी एक खातून से भी हिरासत में बदसलूकी नहीं की गई। आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर की प्रेस कॉन्फ्रेंस। जेल से रिहा होने वाली खातून के जिस्म पर तशद्दुद के निशानात को भी झूठा करार दे दिया। एसपी इन्वेस्टिगेशन अनूश मसूद ने कहा सिर्फ इन खवातीन से मुलाकात की इजाज़त नहीं जो शनाख्त परेड के लिए जेल में हैं। खतीजा शाह को सांस की तकलीफ और इफ़त नामी खातून को जल्दी बीमारी है। 150 खवातीन कैदियों से खुद जाकर मिली हूँ।
जिना हाउस वाकया मेरी जान को लाहक खतरात, JIT वीडियो लिंक पर तहकीकात करे। पंजाब हुकूमत की जानिब से बनाई गई JIT में इमरान खान ने जवाब जमा करवा दिया। चेयरमैन PTI की जानिब से नामजद किरदार नुमाइंदगान अली एजाज भुट्टर और नईम हैदर एडवोकेट JIT में पेश। JIT ने नुमाइंदों के जरिए इमरान खान का तहरीरी जवाब कबूल करने से इनकार कर दिया। PTI रहनुमा शहरियार अफरीदी और सेनेटर अली मोहम्मद खान को अडयाला जेल से रिहाई के बाद दोबारा गिरफ्तार कर लिया गया। रावलपिंडी पुलिस ने शहरियार अफरीदी को 3 MPO के तहत 15 दिन की नजरबंदी अहकामात के साथ सेंट्रल जेल अडयाला मुंतकिल कर दिया। सेनेटर अली मोहम्मद खान को अडयाला जेल से रिहाई के बाद खैबर पख्तूनख्वा पुलिस ने हिरासत में ले लिया। अली मोहम्मद खान को तीसरी बार रिहाई के बाद गिरफ्तार किया गया। कोशिश करेंगे बजट में अवाम पर मजीद बोझ ना डाला जाए, मगर IMF की वजह से हमारे हाथ बंधे हुए हैं। वफाकी वजीर खजाना इसहाक डार ना करते अवाम को महंगाई की खबर दे डाली। तकरीब से खिताब में कहा, IMF के नवे जायजे के लिए सब कुछ हो चुका है। 1999 एटमी धमाके वक्त से ज्यादा इस वक्त पाकिस्तान मुश्किलात से दो चार है। उम्मीद है मुश्किल वक्त से जल्द निकल आएंगे। रूसी तेल 2 हफ्तों में पाकिस्तान पहुंचेगा, मगर मुल्क में तेल की कीमत में कोई कमी न होगी। वजीर मुमलिकत मुसद्दिक मलिक ने रूसी तेल पर रिलीफ ना देने का वाज़ेह पैगाम दे दिया। कहा, दुनिया में जहां भी सस्ता तेल मिलेगा हम खरीदेंगे। समुद्र में तेल और गैस की तलाश पर दोबारा काम शुरू कर रहे हैं। हुकूमत गैस के बंद कुओं को दोबारा खोलने पर गौर भी कर रही है। और बलोचिस्तान के मुख्तलिफ अजला में बारिश और जालाबारी, निज़ाम ज़िंदगी दरहम बरहम। सूबे के अजला योब, कला अब्दुल्ला, हरनाई, कोहलू, डेरा बुगटी और दीगर शहरों में तूफानी बारिश। बिजली की सप्लाई भी मुअत्तल। महकमा मौसमियात की आज पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, बालाई और मशरकी सिंध, बलोचिस्तान, गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर में आंधी के साथ बारिश की पेशगोई। अस्सलामुअलैकुम, कोहिनूर न्यूज़ के साथ मैं हूं अहमद बिलाल मंच। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। बुलेटिन का आगाज़ करेंगे एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं कि वफाकी हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट में ऑडियो लीक कमीशन के खिलाफ दरख्वास्तों पर समाअत के लिए बेंच के 3 मेंबरान पर एतराज़ करते हुए नया बेंच बनाने की इस्तदा कर दी। वफाकी हुकूमत ने मुतफरिक दरख्वास्त ऑडियो लीक कमीशन के खिलाफ दरख्वास्तों के मुकदमे में जमा कराई है। वफाकी हुकूमत की दरख्वास्त में बेंच के 3 मेंबरान पर एतराज़ करते हुए इस्तदा की गई कि चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल, जस्टिस एजाजुल अहसन और जस्टिस मुनीब अख्तर ऑडियो लीक केस ना सुने। तीनों मुअज़्ज़ज़ जजेस 5 रुकनी लार्जर बेंच में बैठने से इनकार कर दें। दरख्वास्त में कहा गया कि 26 मई को समाअत में चीफ जस्टिस पर उठाए गए एतराज़ को पजीराई नहीं दी गई। इंक्वायरी कमीशन के सामने एक ऑडियो चीफ जस्टिस की खुश दामन से मुतल्लिक है। अदालती फैसला और कोड ऑफ कंडक्ट के मुताबिक जज अपने रिश्तेदार का मुकदमा नहीं सुन सकता। अरसलान इफ्तिखार केस में चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी ने एतराज़ पर खुद को बेंच से अलग कर लिया था।
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने कहा है कि मुझे इस बात का इल्म है कि अदलिया शदीद दबाव में है और जजेस के पास नामालूम नंबरों से कॉल्स आ रही हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने कौम से वीडियो खिताब में कहा कि जजेस को फ़ोन करके धमकियां दी जा रही हैं कि तुम्हारी फाइलें हमारे पास पड़ी हैं, अगर हुक्म ना माना तो खोल दी जाएंगी, मगर मुझे अदलिया से उम्मीद है कि वही मुल्क में कानून की बालादस्ती कायम करेगी। इमरान खान ने कहा कि FIA समेत तमाम इदारों को अपने मज़मूम मकासद के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है और वह सब कुछ भूल कर अब PTI के खिलाफ मुकदमात देख रहे हैं। पुलिस भी इस रवैये और गिरफ्तारियों पर खुश नहीं है, जबकि ईमानदार सरकारी अफसरान भी इस रवैये पर नाखुश है। चेयरमैन PTI ने कहा कि घर मस्मार, कारोबार बंद करने और बच्चों को धमकियों जैसे सारे मुजालिम के बावजूद हमारे साथ जुड़े हुए हैं। मैंने कह दिया है कि अगर दबाव ज्यादा है तो छोड़ दो, मगर उम्मीदवार कहते हैं कि PTI को खैराबाद कहा तो आवाम हमें तस्लीम नहीं करेगी। उन्होंने कहा कि मुल्क की तारीख में कभी ऐसा सियासी दबाव नहीं डाला गया, सारे इदारे मिलकर ये काम कर रहे हैं और इन दानिस्ता इक़दामात की वजह से अदारों को तबाह किया जा रहा है, जबकि जराइम रोकने वाले अदारों को PTI ख़त्म करने का टास्क दिया गया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि सियासतदानों के रूप में इंतशार पसंद और चलाओ घेराव करने वाले मुकालमे के अहल नहीं। समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर पैगाम में वज़ीर आज़म ने कहा कि मुज़ाकरात जमहूरी अमल का हिस्सा है, इसी के बदौलत जमहूरियत मुस्तहकम होती है। एक मेज़ पर बैठ कर इत्तफ़ाक़ राय से ही सियासी और आइनी पेशरफ्त मुमकिन होती है। उन्होंने कहा कि इंतशार पसंद अनासर रियासत की अलामतों पर हमला करते हैं, इनके मुतशद्दद कार्रवाइयों का मुहासबा होना चाहिए। तरक्की याफ्ता जमहूरियतों में भी ऐसे अनासर का मुहासबा किया जाता है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने 9 मई और दफाई तनसीबात पर हमलों का जिम्मेदार सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी को करार दे दिया। ख्वाजा आसिफ ने कहा कि 9 मई हमले और कौमी अमारात और दफाई तनसीबात पर हमले की इब्तदा आरिफ अलवी ने की। सोशल मीडिया पर अखलाकियात की तबाही भी आरिफ अलवी ने की है। ख्वाजा आसिफ का कहना था कि अगर मुल्की कानून ने इनसे हिसाब ना लिया तो वो इस जहां में ना सही अगले जहां में हिसाब देंगे। कि उन ऑडियो टेप्स में जनाब डिप्टी स्पीकर उनकी खुश दामन भी शामिल थी और उनके कमेंट्स भी शामिल थे। तो इंसाफ के असूलों को मद्देनजर रखते हुए हमने ये बनाया। कमीशन जो है चीफ जस्टिस साहब से ये उम्मीद की कि वो मेहरबानी करेंगे, अपनी जात को जो है इस चीज से परे रखेंगे और इंसाफ का जो तराजू जो है इस कमीशन के 3 जजेस के हाथ में रहने देंगे ताकि वो इंसाफ कर सकें। एक जो ये इंप्रेशन पाया जाता है कि ऑडियो टेप्स जो हैं या जो गुफ्तगू सुनी जाती है या जो ऑडियो लीक्स हैं वो शायद जो है कोई फोन के साथ या किसी और डिवाइस के साथ जो है कुछ लगा के की जाती है। जनाबे वाला पता नहीं किस दुनिया में रहते हैं। आजकल आप बरतानिया में बैठ के पाकिस्तान में जो है हैक कर सकते हैं, आपका फोन हैक हो सकता है और उसकी तमाम गुफ्तगू और मैसेजेस जो हैं वो रिकॉर्ड पे आ सकते हैं। उसके लिए किसी लिसनिंग डिवाइस जो है उसकी जरूरत नहीं होती। वो दुनिया में कहीं भी बैठ के जो हैकर्स हैं, इस वक्त इंटरनेशनल हैकर्स जो हैं, आपको पता है कि बहुत सी चीजें अमेरिका में भी और बड़ी बड़ी जो हमारी ताकतें हैं दुनिया की, उनकी जो है इंटेलिजेंस जो है वो ब्रीच हुई और हैकर्स ने उनकी इंफॉर्मेशन जो है वो स्टील की गई। ये जो किस्सा जो है ये पाकिस्तान में भी हो सकता है। और जनाबे वाला उसके बाद
میری اطلاع ہے کہ ثاقب نثار صاحب کے بیٹے نے آپ نے ایک کمیٹی بنائی، میرا خیال ہے بطانی صاحب یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، بطانی صاحب اس کمیٹی کے انچارج ہیں، اس کے خلاف جو ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دے دی گئی۔ اب وہ بھی جو ثاقب نثار صاحب کے بیٹے ہیں وہ باقاعدہ کروڑوں روپے کی سودا کرتے ہوئے جو ہے آواز ان کی جو ہے یا تو آواز سے انکار کریں کہ میری یہ آواز نہیں ہے، یا بتائیں کہ وہ بڑا نیک کام کر رہے تھے اس کنورسیشن میں، یا بڑا کوئی فلاحی کام کر رہے تھے۔ وہ تو اپنی فلاح کا کام کر رہے تھے، کوئی 1,20,00,000 روپے کا کوئی سودا تھا ٹکٹ کے لیے، اور ٹکٹ بھی اس الیکشن کے لیے جو ہونا نہیں تھا، جو ہوا نہیں ہے۔ 14 مئی گزر گئی ہے، پتہ نہیں پیسے واپس کیے ہیں یا نہیں کیے، جو بیانے پکڑے ہوئے تھے وہ واپس کیے ہیں یا نہیں کیے، یہ ایک علیحدہ قصہ ہے۔ جناب والا میں ایک مثال دوں گا۔ آج سے کچھ سال پہلے ایک کیس تھا جس میں if I remember it correctly چیف جسٹس سے جو اس وقت کے جناب افتخار چودھری صاحب، ان کے بیٹے کا ملک ریاض کے ساتھ کیس تھا کوئی۔ وہ کیس جب لگا تو چیف جسٹس صاحب نے ریکیوز کر لیا، اپنے آپ کو علیحدہ کر لیا، اپنے آگے وہ کیس نہ لگا، خود نہ منصف بنے۔ لیکن اس قسم کی روایات میرا خیال ہے سپریم کورٹ کی کہ چند لوگوں نے ترک کر دی ہیں۔ وہ روایات جو تھیں ہماری عدلیہ کی، جہاں پہ بڑی بڑی تاریخ قسم کی بھی روایات بنی، اللہ تعالیٰ معاف کرے ان لوگوں کو اور ہمیں بھی، وہاں پہ اچھی روایات تھیں، لگتا ہے اچھی روایات بھی جو ہے ترک کی جا رہی ہیں، ان کو بھی ابینڈن کیا جا رہا ہے۔ اگر اس وقت کے چیف جسٹس افتخار چودھری صاحب اپنے آپ کو ریکیوز کر سکتے ہیں، تو آج جناب ڈپٹی سپیکر ایک ایسا مسئلہ جن میں ان کے عزیز جو ہیں ان کی آڈیو ٹیپس انوالو ہیں، ان کو اس وقت ریکیوز کرنا چاہیے، اپنے آپ کو اس بینچ سے علیحدہ کرنا چاہیے، بلکہ دور دور کا بھی واسطہ نہیں رکھنا چاہیے، تاکہ انصاف پہ ان کی ذات جو ہے ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی اثر انداز نہ ہو سکے۔ اب میں دوسری مثال پہ آتا ہوں جناب سپیکر۔ سپریم کورٹ پریکٹس اور پروسیجر ایکٹ بنایا گیا۔ دوسری جانب وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ نے کہا کہ عمران خان کا ملٹری کورٹ میں ٹرائل بنتا ہے، ملٹری انویسٹیگیشن ٹیم نے فیصلہ کرنا ہے، جن لوگوں کو وہاں بھیجا گیا ان کا براہ راست عمران خان سے تعلق ہے۔ ڈاکٹر یاسمین راشد، میاں محمود رشید کا بھی فیصلہ نہیں ہوا کہ کون سی عدالت میں بھیجنا ہے۔ عمران خان نے نوجوانوں کے ذہنوں میں نفرت پھیلائی۔ انہوں نے کہا کہ انٹیلیجنس ایجنسیز کا کام منصوبہ بندی پر نظر رکھنا ہے۔ عمران خان کے دائیں بائیں لوگ کی گفتگو سنی گئی۔ پلاننگ کے مطابق فیک ریپ کو اصل دکھایا جائے گا، الزام لا اینڈ فورسز ایجنسی پر لگایا جائے گا۔ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ان بندوں کو پکڑ لے۔ میں نے آڈیوز خود سنی ہے، آڈیو لیک کرنے کے بجائے کوشش ہے ان لوگوں کو پکڑا جائے۔ آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور نے کہا ہے کہ 9 مئی کو حملے کی ہدایات دینے والوں کا ریکارڈ موجود ہے۔ لاہور میں سینئر سپرنٹینڈنٹ آف پولیس انویسٹیگیشن انوش مسعود کے ہمراہ نیوز کانفرنس میں ڈاکٹر عثمان انور نے کہا کہ جسے بھی گرفتار کیا جا رہا ہے اسے عدالت میں پیش کیا جاتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ واٹس ایپ گروپس میں حملے کی ہدایات دینے والوں کا ریکارڈ موجود ہے۔ آئی جی پنجاب نے مزید کہا کہ سوشل میڈیا پر خواتین پر تشدد کی جتنی تصاویر شیئر کی جا رہی ہیں وہ پرانی ہیں۔ نوٹ کر لیجئے 3 قسم کے کیسز ہیں۔ ایک وہ جو آرمی اسٹیبلشمنٹس کے اوپر ہوئے حملے جو کہ پلان تھے، جو کہ ثابت ہوا کہ پلان تھے۔ نمبر 2 وہ جو کہ پولیس اسٹیشنوں پہ پولیس کی گاڑیوں کو جو آپ کے ٹیکسوں کے پیسے سے آئی تھیں ان کو جلایا گیا، ATC کے کیسز ہیں۔ تیسرے وہ جہاں پہ روڈ بلاک ہوا۔ اگر انصاف دینے کی بات ہے، پولیس نے جلد بازی میں بہت ساری ATCs کے AT ایکٹ لگایا، اینٹی ٹیررسٹ ایکٹ، جو ہم نے ڈیلیٹ بھی کیا۔ لہٰذا کسی پولیٹیکل پارٹی کے خلاف کوئی کارروائی نہیں۔ ہاں
بالکل یہ بات ٹھیک ہے کہ جو شخص وہاں گیا ہوگا اس نے بچنا نہیں. ہاں میں آپ کو بتا دوں, میرے بہت پیارے پیارے دوستوں کے بہت سارے لوگ, پولیس افسروں کے بچے اور بھانجے بھانجیاں بھی گرفتار ہو چکے ہیں, اور ان کے ساتھ بھی ہم نے وہی پروسیس کیا ہے جو باقیوں کے ساتھ کیا ہے. جی نیکسٹ کوشچن. نہیں کالز پہ نہیں, آپ کی بات میں آپ کو اس کا بتاتا ہوں طریقہ کار. واٹس ایپ گروپس کے اوپر تمام دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو چکا ہے, اس کے حساب سے پوچھا بھی جا رہا ہے. بعض اس میں ہائی پروفائل ٹارگیٹس ہیں, یہاں تک کہ کہا گیا, جھوٹ بولا گیا, مجھے وہ ویڈیو تصویر لانی یاد نہیں رہی, کہ ایک جو مور جس نے چوری کیا تھا اس کو مار مار کے پولیس نے مار دیا ہے. ہم نے اسی رات اس کی وہی ویڈیو دی کہ الحمدللہ وہ زندہ ہے. ہاں البتہ یہ بڑے فخر کی بات ہے اگر کس نے آرمی ہاؤس کے اندر گھس کے یونیفارمز خراب کیے, جھنڈے جلائے, اگر جن لوگوں کے لیے فخر کی بات ہے تو ان کے لیے قانون انتہائی سختی سے کام کرتا ہے. بالکل آپ غیر سرکاری آبزرور ہیں, جو خواتین ریلیز ہو کے جا چکی ہیں, جو بیل پر ہیں, جا کے ان سے پوچھ لیجئے کیا وہاں پہ ڈاکٹر اویلیبل تھی, کیا وہاں مردوں کے ساتھ رکھا گیا, کیا کسی کے جسم پہ کٹ لگائے گئے خدا نہ خواستہ, یا ہاں ان سے یہ بھی ضرور پوچھیے گا کہ یہ چیک ماڈل جو پتہ نہیں کتنے سال پہلے جا چکی ہے یہ وہاں موجود تھی کہ نہیں. آپ ہیں, آپ کے سامنے ہم پیش ہو چکے ہیں. اچھا جیو فینسنگ میں نے بتایا 7 سٹیجز ہیں, میں پھر ریپیٹ کرتا ہوں. There are 7 stages of these lists to be formulated because these are being finalized with the help of the counter-terrorism department, the special branch and with the help of NADRA and IB record. Kindly یہ نوٹ کر لیجئے, یہ ویڈیوز کے ذریعے, ان کے نمبروں کے ذریعے, ان کی جیو فینسنگ کے ذریعے, ان کی اپنی پوسٹ کے ذریعے, ان کے واٹس ایپ گروپ کے ذریعے, ان کی وہاں موجودگی کے ذریعے جو موقع پہ گرفتار ہوئے, یا ہیومن انٹیلیجنس کے ذریعے. اس میں ڈیفینیٹلی کوئی ایسا شخص ہو سکتا ہے اس لسٹ میں آیا ہو, اور صحافی بہت سارے آئے ہیں جس کے لیے ہم نے اس بات کمیٹی بھی بنائی ہے, اور اس کو ہم نے ساتھ ساتھ کلیئر. ہر بندے کو اس کی صفائی کا موقع ملنا چاہیے, اس کا ایک لیگل پروسیس ہے, ایک نوٹس ہوتا ہے, پھر دوسرا ہوتا ہے. وہی آپ کامران عادل صاحب انشاءاللہ آپ کے سامنے اس کیس کے لیے آئیں گے. تھینک یو ویری مچ. آپ نے مجھ سے وہ سوال نہیں پوچھا, میں ختم نہیں کر رہا, میں ختم نہیں کر رہا, میں کہہ رہا ہوں تھینک یو ویری مچ. آپ نے بھی اس کے انویسٹیگیٹو لنکس نہیں پوچھے, اس کا جناح ہاؤس واقعے پر بنائی گئی جے آئی ٹی میں چیئرمین تحریک انصاف عمران خان نے جواب جمع کروا دیا, جس میں انہوں نے کہا کہ میری جان کو لاحق خطرات کے باعث سوال نامے یا سامان پارک سے بذریعہ ویڈیو لنک بیان لیا جائے. چیئرمین تحریک انصاف کی جانب سے نامزد کردہ نمائندگان علی اعجاز پٹر اور نعیم حیدر پنجوتھا ایڈوکیٹ جے آئی ٹی میں پیش ہوئے اور تحقیقات میں شمولیت کے لیے عمران خان کا باضابطہ تحریری بیان جمع کروایا. تاہم جے آئی ٹی نے نمائندوں کے ذریعے چیئرمین تحریک انصاف کا تحریری جواب قبول کرنے سے انکار کر دیا. چیئرمین تحریک انصاف عمران خان نے اپنے جواب میں لکھا کہ جے آئی ٹی کی جانب سے 10 مئی 2023 کو درج کیے گئے مقدمہ نمبر 96/23 کی تحقیقات میں شمولیت کا نوٹس بھجوایا گیا. جے آئی ٹی کا نوٹس کا موصول ہوا, جس کے مطابق جواب کے لیے مہلت نہایت محدود تھی, جبکہ پہلے سے طے شدہ شیڈیول کے مطابق مجھے آج انسداد دہشت گردی کی عدالت اور ہائی کورٹ میں پیش ہونا تھا. عمران خان نے جواب میں کہا کہ یہ حقیقت نہایت اہمیت کی حامل ہے کہ جس روز یہ واقعات ہوئے اس روز میں نیب کی غیر قانونی اور ناجائز حراست میں تھا. پی ٹی آئی رہنما اور شہریار افریدی اور سینیٹر علی محمد خان کو اڈیالہ جیل سے رہائی کے بعد دوبارہ گرفتار کر لیا گیا. شہریار افریدی 3 ایم پی او کے تحت گرفتار ہونے کے بعد ڈی سی اسلام آباد کے احکامات پر 15 دن سے سینٹرل جیل اڈیالہ میں نظر بند تھے اور 15 روز کی اسیری مکمل کرنے پر انہیں آج رہا کیا گیا تھا. تاہم جیل سے باہر آتے ہی راولپنڈی پولیس نے شہریار افریدی کو 3 ایم پی او کے تحت دوبارہ گرفتار کر لیا. تحریک انصاف کے رہنما کی ایک بار پھر گرفتاری ڈی سی راولپنڈی کی جانب سے 3 ایم پی او اور مزید 15 دن کی نظر بندی کے احکامات کے تحت عمل میں لائی گئی, جس کے مطابق پولیس نے انہیں اڈیالہ جیل سے رہا ہوتے ہی دوبارہ گرفتار کر لیا. بعد ازاں شہریار افریدی کو راولپنڈی پولیس نے ڈی سی راولپنڈی کی جانب سے 3 ایم پی او کے تحت 15 دن کی نظر بندی احکامات کے ساتھ سینٹرل جیل اڈیالہ منتقل کر دیا. پولیس کے مطابق احکامات ملنے پر شہریار افریدی کو وصول کر کے دوبارہ اڈیالہ جیل میں نظر بند کیا گیا ہے. شہریار افریدی کو راولپنڈی پولیس نے ڈی سی راولپنڈی کی جانب سے 3 ایم پی او کے تحت 15 دن کی نظر بندی احکامات کے ساتھ سینٹرل جیل اڈیالہ منتقل کیا.
लाहौर हाई कोर्ट ने साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को पार्टी सदारत पर बहाल करने के लिए दायर दरख्वास्त नाकाबिल समात करार देकर निपटा दी। अदालत आलिया के जस्टिस अली बाकिर नजफी ने नवाज शरीफ को पार्टी सदारत पर बहाल करने के लिए दायर दरख्वास्त पर एतराज़ करके समात की। अदालत ने रजिस्ट्रार ऑफिस का एतराज़ बरकरार रखा और दरख्वास्त नाकाबिल समात करार दे दी। गुज़िश्ता रोज़ रजिस्ट्रार लाहौर हाई कोर्ट ऑफिस ने दरख्वास्त पर एतराज़ आयद किया था। रजिस्ट्रार लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से एतराज़ किया गया था कि नवाज शरीफ को सुप्रीम कोर्ट ने नाअहल किया, दरख्वास्त गुज़ार सुप्रीम कोर्ट से रजू करे। रजिस्ट्रार लाहौर हाई कोर्ट ने अपने एतराज़ में यह भी कहा था कि लाहौर हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट के मातहत है, यहाँ समात नहीं हो सकती। चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान जिना हाउस हमला केस समेत जलाओ घेराव के 3 मुकदमात में जमानती मुचलके जमा कराने इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ATC लाहौर में पेश हो गए। इमरान खान इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज एजाज अहमद के रूबरू पेश हुए। जमानती मुचलके जमा कराए, अदालत ने जमानती मुचलके मंजूर कर लिए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का IMF प्रोग्राम मुकम्मल करने के लिए आलमी मालियाती इदारे के MD से रब्ता। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने IMF के MD क्रिस्टलिना जॉर्जीवा से रब्ता किया, जिसमें उन्होंने प्रोग्राम के लिए नवा जायज़ा मुकम्मल करने में मदद तलब की है। पाकिस्तान के लिए IMF के मिशन चीफ नाथन पोर्टर का कहना है कि IMF बोर्ड के इजलास के लिए पाकिस्तानी हुकाम से राब्ते में है। अपने बयान में नाथन पोर्टर का कहना था कि पाकिस्तानी हुकाम से बातचीत में माली साल 2024 के बजट पर तवज्जो मरकूज की जाएगी। IMF बोर्ड के इजलास के लिए पाकिस्तानी हुकाम के साथ राब्ते में है। उन्होंने मज़ीद कहा कि IMF प्रोग्राम की मियाद जून के आखिर में ख़त्म हो रही है। प्रोग्राम के अहदाफ और मुनासिब फाइनेंसिंग के इंतज़ामात भी बातचीत का हिस्सा हैं। वापस आएंगे एक ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। नाज़रीन, आपको बताएं कि वफाकी वज़ीर ख़जाना इसहाक़ डार ने कहा है कि कोशिश करेंगे बजट में आवाम पर मज़ीद बोझ ना डाला जाए, लेकिन IMF की वजह से हमारे हाथ बंधे हुए हैं। तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर ख़जाना इसहाक़ डार ने कहा कि जब पाकिस्तान की मईशत बेहतर होने लगती है, कोई सानहा हो जाता है। हमने गुज़िश्ता दौर में पाकिस्तान को दुनिया की 24वीं बेहतरीन मईशत बनाया था। अब भैया जो है वो ऑब्वियसली बहुत स्लो है इस वक्त इकोनॉमी का, हम सबको पता है। यानी 0.29% ग्रोथ, वो जो 6% टच कर चुकी थी 2017 में, और एवरेज जिसको हुकूमत की 4.7% थी ग्रोथ 5 साल की, वो कोई हमारे वो खुशी की बात नहीं है। लेकिन उसको फिर आप उसको कंपेयर करें भाई, अब आप को पता है कि आपका प्रोग्राम तो टाइम लग रहा है। अब आपके लिए बार बार रिपीटेडली विद इन पाकिस्तान एंड आउटसाइड पाकिस्तान, ये पिछले 3-4 महीने से पहले इतनी रिपीटेडली ऑलमोस्ट डेली ये बयान आते थे, आप भी पढ़ते होंगे, जी पाकिस्तान डिफॉल्ट कर रहा है, पाकिस्तान डिफॉल्ट कर रहा है, ये बॉन्ड पे नहीं होगा, ये जी फलान पेमेंट इतनी बड़ी आ रही है, क्या करेंगे, नहीं पे होगा। यानी एक ग्लूम की एक पिक्चर पेश की हुई थी। वो अल्हम्दुलिल्लाह देखे, जब आपकी तंगी है तो आपने उसके मुताबिक अपने आप को चलना है। चॉइसेस क्या थी कि भाई यहाँ ये जो मुश्किल रिस्ट्रिक्शंस हैं और जो इंपोर्ट्स के ऊपर थोड़ी ओवरसाइट है, प्रायोरिटाइज करना है, वो ना करें तो फिर तो रिजर्व तो आनंद फन खत्म हो जाता।
دوسرا چوائس ہے کہ آپ کی جو سورن کمٹمنٹس جو آپ نے دنیا کو اسٹیٹ میں پیسے دینے ہیں وہ وقت پہ پیسے پے ہو. تو میرا خیال ہے کہ یہ جو چیز تھی اس نے کافی غالباً جو وہ ناقدین تھے آؤٹ سائڈ اینڈ ان سائڈ پاکستان وہ ان کو کافی ڈس اپوائنٹ کیا کہ یہ کیسے ہو گیا کہ یہ کنٹری نے ڈیفالٹ نہیں کی, یہ کیسے ہو گیا کہ ہم تو کہتے سری لنکا بنے گا اور سری لنکا نہیں بنا. اللہ تعالیٰ نے اس ملک کی حفاظت کرنی ہے, یہ ہمارا ایمان ہے اور ہماری صرف اتنی ذمہ داری ہے کہ ہم ٹو دی بیسٹ آف آور آنیسٹی ایبلٹی اینڈ ایفرٹس وی شوڈ ٹرائی ٹو ڈو بیسٹ فار دی کنٹری. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم سب ایک ہیں. لاہور چیمبر obviously میں belong to لاہور چیمبر, لاہور چیمبر belongs to me. میری پوری کوشش تھی کہ میں خود حاضر ہوتا, لیکن اتنے زیادہ believe me کام ہے, میں کوئی ایسے ایگزیجریٹ نہیں کرنا چاہتا, لیکن یہ جینون ہے کہ پاکستان نیڈس ایوری ونز ایفرٹ رائٹ. اور ہماری ٹیم ہم سب لگے ہوئے ہیں, پرائم منسٹر آن ٹاپ, ہی از ڈوئنگ ہز لیول بیسٹ. انشاءاللہ میرا یہ بھی ایمان ہے کہ ہم نے اس سے نکل, اور پاکستان جیسے 1999 میں بدترین پابندیاں لگائی گئیں جب ہم نے دھماکے کیے, اسی رات پروگرام بھی سسپینڈ ہو گیا IMF کا, تو ہم نکل آئے اللہ کے فضل و کرم سے. بائی جون 1999 ایوری تھنگ واز بزنس ایز یوزول. آپ کو یاد ہوگا کہ جنوری فیبرری میں 8 مہینے کے بعد قریباً پروگرام ریوائیو ہوا تھا ہمارا, لیکن ادروائز بھی ہم آل لائبلٹیز جو پینڈنگ تھی پے ہو گئیں. اینی 69 روپیز سے ڈالر 52 پہ آ گیا, 51.80 تھا سیلنگ, 52 بائنگ. تو وہ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ یہ وقت نکل جاتا ہے, لیکن آپ obviously that was very painful period. 20, 13, 14 یہی تھا, میکرو اکنامک اسٹیبل کنٹری, $1 نیا نہیں آ رہا, 6 سے 7 مہینے ڈیفالٹ پروجیکٹڈ ہے, $6 بلین اسٹیٹ بینک کے پاس ہے, 4.6 بلین 6-7 مہینے واپس کرنے. تو یہ نہیں تھا کہ لوگ ہوا میں وہ ایک پاکستان کے حوالے سے پریڈکٹ کر رہے تھے, جو یعنی ایکسپرٹس تھے وہ نمبرز پہ بات کر رہے تھے. تو ابھی ہم نے اور ہماری ٹیم نے مل کے اللہ کے فضل سے یہ انشور کیا ہے, ہماری پرائرٹی نمبر 1 تھی کہ جو بھی ساورن پیمنٹ ہے وہ وقت پہ اس کو سیٹل کرنا, وقت پہ پے کرنا ہے, وقت پہ اگر رول اوور کروا سکتے ہیں جو بھی کرنا ہے وقت پہ کرنا ہے. الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے بڑی عزت رکھی ہے, اینڈ آئی ایم شیور کہ دی ڈیز ٹو کم ول بی مچ بیٹر. انشاءاللہ ہم کولیکٹیولی جوائنٹلی کام کریں گے. ایک فیز ہے, اس کو ہم نے ایز اے چیلنج لینا ہے ایز اے نیشن, اور انشاءاللہ تھنگز ول گیٹ بیٹر. اور تھنگ آلریڈی جو سلائڈ تھی جو کہ رک نہیں رہی تھی وہ رک چکی ہے, اور کچھ جو پولیٹیشنز ہیں وہ ابھی بھی ان کو خدا کا خوف نہیں آتا. ابھی وہ کمپیئر کرتے ہیں جی سال پہلے یہ تو, او بھائی جان اگر آپ نے آگ لگا دی ریڈیو پاکستان پشاور کو, یو تھنک کہ صرف فائر بریگیڈ آ کے نوزل پانی کا کرے گی تو رک جائے گی؟ اٹ ٹیکس ٹائم. تو اکانومی آپ سب سمجھتے ہیں جیسے بزنس ہے, یہ کوئی الیکٹریسٹی سوئچ آن سوئچ آف بٹن نہیں ہے کہ ایک ٹیم چینج ہوئی تو آگے سوئچ آف کر دیا تو وہ سب کچھ جو خراب ہے ٹھیک ہو. اٹ ٹیکس ٹائم. ہمیں 20, 13, 14 میں بھی لگا تھا آلموسٹ قریباً پہلا سال بہت مشکل تھا, پھر اللہ نے بڑی مہربانی کی, سیکنڈ ایئر ہر دن بہتر تھا, ہر ہفتہ بہتر, تھرڈ ایئر تو اس سے بھی, پھر سارے کے سارے ہیڈز آف جو فائنینشیل انسٹیٹیوشن دنیا کے ہیں, چاہے وہ IMF ہو, ورلڈ بینک ہو, ایشین ڈیولپمنٹ بینک ہو, AIIB ہو, وہ سب IFC ہو, سب آ کے پاکستان میں ان کے ہیڈز آتے تھے. یہی سرینا یہی میریٹ میں آ کے پاکستان کی تعریفیں کرتے تھے اور وہ رپورٹس کو کوٹ کرتے تھے. تو انشاءاللہ وہ دن دوبارہ واپس آئے. پاکستان کی جانب سے آئندہ مالی سال کے لیے بجٹ تجاویز IMF کے ساتھ شیئر کر دی گئی. IMF سے FBR کے اہداف, قرضوں کی ادائیگیوں سمیت اہم اہداف کی تجاویز شیئر کر دی گئی ہیں. وزارت خزانہ کے ذرائع کا کہنا ہے کہ IMF بجٹ کا جائزہ لے کر وزارت خزانہ حکام سے بجٹ پر بات چیت کرے گا. ذرائع وزارت خزانہ کے مطابق IMF کے اسٹیٹ بینک کے حکام سے آئندہ مالی سال کے لیے فائنانسنگ پر بات چیت جاری ہے. وزارت خزانہ کے حکام IMF کے ساتھ بجٹ سے قبل معاہدہ کرنا چاہتے ہیں. وزارت خزانہ کے ذرائع نے بتایا کہ پاکستان 30 جون سے پہلے IMF کے ساتھ پروگرام مکمل کرنا چاہتے ہیں. موجودہ پروگرام مکمل ہوتے ہی پاکستان اگلے پروگرام کے لیے مذاکرات چاہتا ہے. ذرائع وزارت خزانہ کا کہنا ہے کہ IMF سے شیئر کیا گیا آئندہ بجٹ میں قرض اور سود کی ادائیگیوں کے لیے 8,000 ارب تک مختص کرنے کی تجویز ہے. دفاعی اخراجات 1.7 ٹریلین سے زائد رکھنے کا تخمینہ ہے. وزارت خزانہ کے ذرائع کے مطابق IMF سے نان ٹیکس آمدن کے ذریعے 2.5 ٹریلین روپے اکٹھے کرنے کی تجویز شیئر کی گئی.
वज़ीर मुमलिकत बराए पेट्रोलियम मुसद्दिक मलिक ने वाज़ेह किया है कि रूसी तेल आने से मुल्क में तेल की कीमतें कम नहीं होंगी। पाकिस्तान एनर्जी कॉन्फ्रेंस से जूम पर खिताब करते हुए मुसद्दिक मलिक ने कहा कि रूसी तेल 2 हफ्तों में पाकिस्तान पहुँचेगा और रूसी तेल की ज़्यादा कार्गोज आएंगी तो मुल्क में कीमत कम होगी। वज़ारत मुमलिकत का कहना था कि दुनिया में जहाँ भी सस्ता तेल मिलेगा हम खरीदेंगे। कोशिश है पाबंदियों से बचे और तवानाई की ज़रूरियात भी पूरी हों। उन्होंने मज़ीद कहा कि समुंदर में तेल और गैस की तलाश पर दोबारा काम शुरू कर रहे हैं। मुल्क में जल्द टाइट गैस की पॉलिसी लाइन आएगी। हुकूमत गैस के बंद कुओं को दोबारा खोलने पर गौर कर रही है। कोशिश है बंद होने वाले कुओं की बहाली के लिए कुछ रियायत दे। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने कोयटा गैरिजन का दौरा किया, जहां कोर कमांडर कोयटा ने उनका इस्तकबाल किया। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने कोयटा गैरिजन में फौजियों के लिए कायम मुख्तलिफ फलाही स्कीमों का दौरा किया। उन्होंने रवायती और 5th जनरेशन वारफेयर के लिए ऑपरेशनल तैयारियों पर भी जोर दिया। कमांड एंड सॉफ्ट कॉलेज कोयटा के अफसरान से खिताब करते हुए आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने कहा कि पाकिस्तान में अदम एहतिकाम पैदा करने के लिए अंदरूनी और बैरूनी कुव्वतों के दरमियान गठजोड़ आवाम के सामने बेनकाब हो चुका है। अहले पाकिस्तान की बेमिसाल हमायत से पाक फौज को कोई नहीं रोक सकता। अवाम ने हालिया दिनों में पाकिस्तान भर में अपनी अछूती मोहब्बत का इजहार करते हुए दुश्मन कुव्वतों को नापाक अज़ाइम समेत मिलियामेट कर दिया। अफसोसनाक खबर से आपको आगाह करें कि रावलपिंडी में मुबैना डकैती के दौरान मुज़ाहमत पर नैब कोर्ट आज़ाद कश्मीर के जज को कत्ल कर दिया गया। रावलपिंडी पुलिस के मुताबिक थाना रवात की हदूद में वाक़िया निजी हाउसिंग सोसाइटी में मुबैना डकैती की वारदात हुई। मुज़ाहमत पर डाकुओं की फायरिंग से नैब कोर्ट आज़ाद कश्मीर के जज सरदार अमजद खान की जान की बाजी हार गए। पुलिस का कहना है कि जज सरदार अमजद को ज़ख्मी हालत में अस्पताल मुंतकिल किया गया, लेकिन वो जान की बाजी से हार बैठे थे। डकैती के दौरान गोली लगने से एक डाकू जख्मी भी हुआ। डाकू को जख्मी हालत में गिरफ्तार कर लिया गया। पुलिस का कहना है कि जाबहक जज बतौर नैब कोर्ट आज़ाद कश्मीर खिदमात सर अंजाम दे रहे थे। पुलिस के मुताबिक वाक़े की तहकीकात शुरू करके मुल्ज़िमान की गिरफ्तारी के लिए कोशिशें शुरू कर दी गई हैं। रावलपिंडी में ज़िला इंतज़ामिया ने दफ़ा 144 में 4 जून तक की तोसी कर दी। डिप्टी कमिश्नर रावलपिंडी हसन वकार चीमा ने दफ़ा 144 में तोसी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। नोटिफिकेशन के मुताबिक ज़िला भर में जलसे, जुलूस, रैलियों और इज्तिमात पर मुकम्मल पाबंदी आयद रहेगी। इसके अलावा असलहे के इस्तेमाल पर भी पाबंदी आयद रहेगी। नोटिफिकेशन में कहा गया कि दफ़ा 144 का इतलाक़ हसास अदारों, पुलिस अफसरान, ख़वातीन और बच्चों पर नहीं होगा। PIA के तैयारे को वाजिबात की अदम अदायगी के लिए मलेशिया में रोक लिया गया। ज़राए के मुताबिक PIA का बोइंग 777 तैयारा कुआलालंपुर एयरपोर्ट पर रोका गया। BMH रजिस्ट्रेशन नंबर के हामिल तैयारे को एयरपोर्ट इंतज़ामिया ने दूसरी बार रोका है। तैयारा मुकामी अदालत के अहकामात पर $4 मिलियन वाजिबात वसूली के लिए रोका गया है। PIA की जानिब से कुछ अर्सा कबल मलेशियन कंपनी से लीज़ पर एक तैयारा हासिल किया गया था। लीज़ रकम की अदम अदायगी पर मुतल्लका कंपनी ने वाजिबात वसूली के लिए मुकामी अदालत हुक्मनामा हासिल किया था। अदालती अहकामात पर कुछ अर्सा कबल भी इस बोइंग तैयारे की ज़ब्तगी की कार्रवाई कुआलालंपुर एयरपोर्ट पर की गई थी। ऊंची दुकान, फीके पकवान, बड़े फूड चेन्स लाहौर कंटोनमेंट बोर्ड के रडार पर आ गए। CEO कंटोनमेंट बोर्ड राना काशिफ के अहकामात पर डिप्टी CEO लाहौर कैंट बोर्ड अंस तारिक की सरबराही में कार्रवाई। टीम के हमरा मुख्तलिफ इलाकों में छापे मारे गए। ज़ाब्ता इखलाक के खिलाफ वर्जी पर फूड चेन्स को जुर्माने आयद किए गए। मज़ीद तफसीलात जानते हैं हमारे रिपोर्टर मोहम्मद साकिब भट्ट की रिपोर्ट में। लाहौर कंटोनमेंट बोर्ड डिप्टी चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर अनस तारिक की जानिब से हमरा फूड इंस्पेक्टर अल्लाह दित्ता ने इलाका में हफ्जाने सेहत के हवाले से दबंग कार्रवाइयों का आगाज़ किया और उसमें मुख्तलिफ स्टोर्स, बेकरियाँ, फूड पॉइंट्स, बेकर्स, बर्गर्स पॉइंट्स और मुतअद्दिद बड़े होटल्स जो कि ब्रांड्स होटल्स थे उस पर खाने पीने की अशिया के हवाले से चेकिंग के सख्त इंतजामात का जायज़ा लिया। नाकिस इंतजामात पर मुतअद्दिद दुकानदार और ब्रांड्स को भारी चलान किए। लाहौर कैंट बोर्ड डिप्टी CEO अनस तारिक ने इलाका में सेहत और मुतवाज़न ग़ज़ा के इस्तेमाल के लिए जगह जगह छापों का आगाज़ किया
اور قواعد و ضوابط اور قوانین کی خلاف ورزیاں کرنے والوں کے خلاف بھاری جرمانے عائد کیے، جس میں متعدد برانڈز، دکانیں، فوڈ پوائنٹ سربمر بمہر کر دیے گئے۔ لاہور کنٹونمنٹ بورڈ ڈپٹی سی ای او انس طارق اور شعبہ فوڈ کے انسپیکٹر اللہ دتا کی جانب سے متعدد بار WCB ایکٹ 1966 اور کینٹ ایکٹ 1924 کی انڈر سیکشن 210/1 کے تحت فوڈ لائسنس برائے فروختی کا حاصل کرنا سب کے لیے اہم ہے۔ اس کے باوجود کینٹ ایریا میں واقع متعدد ہوٹل، بیکرز، کنفیکشنرز مالکان اور دودھ مالکان اور اس سے متعلقہ بنی ہوئی اشیاء کا کاروبار کرنے والے شہری، واٹر پلانٹ، سوڈا واٹر سٹوریج ڈسٹریبیوٹرز، آئس فیکٹری مالکان، شادی ہالز، آؤٹ ڈور کیٹرنگ، خوراک فروخت فیکٹری مالکان، اشیاء خورد و نوش کی پیکنگ سے متعلقہ سامان بنانے والوں اشیاء کے پاس لائسنس موجود نہیں تھے، جس پر موقع پر ہی ڈپٹی سی ای او طارق اور شعبہ فوڈ کے انسپیکٹر اللہ دتا نے کہا۔ وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں غیر سرکاری تنظیم کرومیٹ کی طرف سے ورلڈ نو ٹوبیکو ڈے کی مناسبت سے پوسٹ کارڈ سیزن 3 مقابلوں کا کامیاب انعقاد کیا گیا۔ تقریب کے مہمان خصوصی وزیر مملکت فیصل کریم کنڈی اور وفاقی پارلیمانی سیکریٹری برائے صحت ڈاکٹر شازیہ صوبیہ اسلم سومرو تھے۔ اس موقع پر تمباکو اشیاء کی بڑھتی ہوئی قیمتوں کے معاشرے پر مثبت اثرات کو اجاگر کیا گیا۔ مزید جانتے ہیں اسلام آباد سے ہماری نمائندہ عائشہ محمود کی اس رپورٹ میں۔ غیر سرکاری تنظیم کرومیٹک کی طرف سے ورلڈ نو ٹوبیکو ڈے کی مناسبت سے پوسٹ کارڈ سیزن 3 مقابلوں کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب کے مہمان خصوصی وزیر مملکت فیصل کریم خان کنڈی اور وفاقی پارلیمانی سیکریٹری برائے صحت ڈاکٹر شازیہ صوبیہ اسلم سمرو تھے۔ پاکستان بھر سے نوجوانوں نے خوبصورت ڈرائنگ کے ذریعے تمباکو اشیاء کی بڑھتی ہوئی قیمتوں کے معاشرے پر مثبت اثرات کو اجاگر کیا۔ ملک بھر سے موصول ہونے والے ڈیزائنز میں سے 3 بہترین ڈیزائن بنانے والے نوجوانوں کو نقد انعامات دیے گئے۔ تقریب میں سول سوسائٹی کے نمائندوں، طلباء اور صحافیوں نے بھرپور شرکت کی۔ اس موقع پر کرومیٹک کے چیف ایگزیکٹو شارق خان نے پوسٹ کارڈ مقابلوں کی اہمیت اور نتائج کے حوالے سے شرکاء کو آگاہ کیا۔ ہمارے جتنے آئے ہوئے ڈیزائنز ہیں، اس کے اندر سے ٹاپ 25 ڈیزائنز جو ہیں، کل ہم لوگ پریس کلب کے اندر اس کی ایک ایگزیبیشن کریں گے اور سارے جتنے جرنلسٹ آئی ہیں ہم لوگ ان کے لیے وہ ایگزیبیشن لگا کے وہاں پہ چھوڑ دیں گے تاکہ وہ لوگ اس کو دیکھیں اور اس کے میسیجز جو ہیں وہ کنٹینیوڈ رہیں۔ جس طریقے سے ہم نے پارلیمنٹ میں لگائے تھے پچھلی باری، اس طریقے سے ہمیں اس باری ان کا بڑا جنرس ہمارے پاس یہ آفر ہے جس کے شارق خان نے کہا کہ تمباکو نوشی کا بہت تیزی سے نوجوانوں میں پھیلنا تباہ کن ہے۔ ہمیں اپنی نسلوں کے بہتر مستقبل اور ان کی اچھی صحت کے لیے تمباکو نوشی کے خاتمے میں اپنا کردار ادا کرنا ہوگا اور اس میں حکومت کو بھی اپنا کردار ادا کرنا پڑے گا، کیونکہ حکومتی تعاون کے بغیر یہ ممکن نہیں ہے۔ شارق خان نے تمباکو مصنوعات کی قیمتوں میں حالیہ اضافے کو برقرار رکھنے پر زور دیا اور کہا کہ تمباکو مصنوعات مہنگی ہونے کے دورس نتائج سامنے آ رہے ہیں۔ نوجوانوں کو تمباکو سے بچانے کے لیے تمباکو مصنوعات پر فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی سمیت دیگر ٹیکسز برقرار رکھنے پر اس حکومتی فیصلے کو سراہا گیا اور بتایا کہ اس سے تمباکو نوشی کرنے والوں کی تعداد میں بھی کمی دیکھنے میں آئی ہے۔ اس موقع پر ڈاکٹر ضیاء الدین نے کہا کہ تمباکو کے استعمال کے نتیجے میں ہر سال 1,70,000 افراد موت کے منہ میں چلے جاتے ہیں اور معیشت کو ہر سال 615 بلین خسارے کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ لہٰذا اس اضافے سے ملک کی معیشت کو سہارا دینے کے ساتھ ساتھ تمباکو نوشی کے ناسور کو کم کرنے میں بھی مدد ملے۔ سیکریٹری ورکرز ویلفیئر فنڈ ذوالفقار امجد ایشیا گلف کارپوریشن کونسل کے پائیدار ترقی کے اہداف کے حصول پر ہونے والے ڈائیلاگ میں شرکت کے لیے منیلا پہنچ گئے۔ 2 روزہ طے شدہ لیبر اصلاحات اور تارکین وطن مزدوروں سے متعلق مسائل سے نمٹنا تھا۔ سیکریٹری نے بیورو آف امیگریشن کے عاقف اقبال کے ساتھ اہم مشن کا آغاز کیا۔ تقریب کے دوران سیکریٹری نے مزدوروں کے بہبود اور حقوق کو یقینی بنانے کے لیے مضبوط مزدور اصلاحات کی اہمیت پر زور دیا۔ سیکریٹری نے مہاجرین مزدوروں کو متاثر کرنے والے نظامی مسائل کو حل کرنے کے لیے AGCC کے رکن ممالک کے درمیان تعاون کی اہمیت کو بھی اجاگر کیا۔ اینٹی نارکوٹکس یونٹس کی خفیہ اطلاع پر کارروائی، خاتون سمیت منشیات فروش گرفتار، کروڑوں روپے مالیت کی 4 کلو 300 گرام آئس، 2 کلو کرسٹل پاؤڈر برآمد۔ IG پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کے ویژن کے مطابق تعلیمی اداروں کے اطراف منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن تیزی سے جاری ہے۔ نارکوٹکس یونٹس کی خفیہ اطلاع پر کارروائی کرتے ہوئے خاتون سمیت 3 منشیات فروشوں پروین بی بی، حنیف اور بلال ارشد کو گرفتار کر کے ان سے کروڑوں روپے مالیت کی 4 کلو 300 گرام آئس، 2 کلو کرسٹل پاؤڈر برآمد کر لی گئی۔ DSP نارکوٹکس یونٹ مظہر اقبال کے مطابق ملزمان کے خلاف مقدمات درج کر کے مزید تفتیش کا آغاز کر دیا گیا۔
طیب رجب اردوغان ترکی کے تیسری بار صدر منتخب، پاکستان کے تاجروں میں خوشی کی لہر۔ لاہور برنت روڈ کے تاجر رہنما حاجی محمد اسحاق نے طیب رجب اردوغان کی تیسری بار صدر منتخب ہونے پر مٹھائی تقسیم کی۔ مزید جانتے ہیں اپنے رپورٹر عاصم بدر کی رپورٹ میں۔ پاکستان اور ترکیہ دوستی ایسی دوستی ہے کہ اس دوستی پر پاکستان کے تاجر بھی فخر محسوس کرتے ہیں۔ لاہور برانتھا روڈ مارکیٹ کے تاجر رہنما حاجی محمد اسحاق نے اس دوستی پر مہر لگا دی۔ انہوں نے طیب رجب اردوغان کی تیسری بار صدر منتخب ہونے پر لاہور برانتھا روڈ مارکیٹ میں اپنی دکان پر مٹھائی تقسیم کی اور امت مسلمہ کے ہیرو طیب رجب اردوغان کو خراج تحسین پیش کیا۔ حاجی محمد اسحاق کا کہنا تھا کہ طیب رجب اردوغان جیسے نیک صرف لوگ ہر کسی کو نصیب نہیں ہوتے۔ محکمہ اوقاف و مذہبی امور پنجاب میں خدمات سر انجام دینے والے ڈائریکٹر فائنانس اوقاف خالد مسعود فاروق کے اعزاز میں ایوان اوقاف لاہور میں سیکرٹری اوقاف ڈاکٹر طاہر رضا بخاری کی زیر صدارت تقریب منعقد ہوئی۔ سیکرٹری اوقاف نے کہا کہ ترقی اور ارتقاء کے لیے تحقیقی اور تخلیقی رویوں کی تشکیل ضروری ہے۔ محنت اور مثبت طرز عمل ہی سے اداروں کی کارکردگی میں نکھار آتا ہے۔ ٹرانسفارمر سرکاری افسر کی سروس کا اہم حصہ ہے۔ انہوں نے ٹرانسفر ہونے والے افسر کے حوالے سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ افسر مذکور نے دل جمی کے ساتھ اپنی ذمہ داریوں کو نبھایا اور ان کو بروقت احسن طریقے سے ادا کیا۔ وزیر ہاؤسنگ بیرسٹر سید اصفر علی ناصر کا ڈاکٹر فیصل مسعود ڈی ایچ کیو ٹیچنگ اسپتال سرگودا کا دورہ۔ صوبائی وزیر نے شہریوں کی شکایات پر اسپتال انتظامیہ کو چلڈرن وارڈ کو فرسٹ فلور پر شفٹ کرنے کی ہدایت کی۔ میڈیکل سپرنٹینڈنٹ نے صوبائی وزیر کی ہدایت پر چلڈرن وارڈ کو شفٹ کرنے کے حوالے سے آرڈر جاری کر دیا۔ صوبائی وزیر کی لفٹ خراب ہونے اور صفائی کے ناقص انتظامات پر انتظامیہ کی سرزنش۔ اصفر علی ناصر نے مختلف وارڈز میں جا کر مریضوں کی عیادت کی۔ اس موقع پر بیرسٹر سید اصفر علی ناصر نے کہا کہ صحت عامہ کی سہولیات پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا۔ حکومت عوام کو صحت کے بہتر سہولیات کی فراہمی کے لیے تمام دستیاب وسائل استعمال لا رہی ہے۔ صومالیہ میں باغی جنگجوؤں نے ملک کے وسط میں افریقی یونین کے امن مشن اور یوگانڈا کے فوجیوں کی بیس پر حملہ کر دیا، جس میں 17 افراد ہلاک اور متعدد زخمی ہو گئے۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق صومالیہ کے دارالحکومت موغادیشو کے شمال میں واقع مساگاوا فوجی اڈے پر الشباب کے جنگجوؤں نے حملہ کیا۔ جوابی فائرنگ کے نتیجے میں حملہ آور پیچھے ہٹنے پر مجبور ہو گئے۔ کچھ بات موسم کی۔ بلوچستان کے مختلف اضلاع میں بارش اور یالاباری سے نظام زندگی درہم برہم ہو گیا۔ صوبے کے اضلاع یوب، کلاب اللہ، ہرنائی، کوہلو، ڈیرہ بگٹی اور دیگر شہروں میں طوفانی بارش کے بعد بجلی کی سپلائی بھی معطل۔ راجن پور، کوہلو، نصیر آباد، جعفر آباد اور ہرنائی میں بھی بارش ہوئی، جس سے ہرنائی پنجاب شاہراہ بند ہو گئی۔ محکمہ موسمیات نے آج پنجاب، خیبر پختونخوا، بالائی اور مشرقی سندھ، بلوچستان، گلگت بلتستان اور کشمیر میں آندھی کے ساتھ بارش کی پیشگوئی کی ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹ سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے کوہ نور نیوز۔